की तरह दादू में भी इजलाई सदर हैदर सियाल की रहनुमाई में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी एहतजाजी कॉल पर एहतजाज किया गया। इब्राहिम चांडियो की रिपोर्ट के मुताबिक दादू में तहरीक इंसाफ की मरकजी कॉल पर आइन में इम्कानी तरमीम इमरान खान के ऊपर की गई सख्तियों के खिलाफ किए गए एहतजाज में तालुका मेड़ खैरपुर नाथन शाह जूही से तहरीक इंसाफ के अहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। पार्टी रहनुमाओं की आज़ादी के लिए म्यूनसिपल पार्क दादू से प्रेस क्लब तक पुरअमन रैली निकाली गई। इस मौका पर रहनुमाओं ने कहा कि मौजूदा हुकूमत जिस नाकाम कोशिश के जरिए आइन में तरमीम करने के लिए जो MNA MPs और सेनेटर्स के साथ सलूक कर रही है, ऐसा जुल्म आमरीत के दौर में भी नहीं हुआ। कौमी असेंबली के मेंबरान सेनेटर्स को करोड़ों रुपए की लालच देकर खरीदने और इनके खानदान वालों को ब्लैकमेल किया जा रहा है। पार्टी चेयरमैन इमरान खान हमारी रेड लाइन है, इसके साथ जेल के अंदर नारवा सलूक किया जा रहा है। 15 दिन से इसकी मुलाकात पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जिसकी हम मजम्मत करते हैं। इस मौका पर सीनियर नायब सदर मोहम्मद अयूब खोसो, अकबर गोपांग, जहीर चांडियो, मेयर सिटी के सदर अब्दुल वहाब सांगी, अली रजा जानवी, जूही से रियाज चांडियो और दीगर ने शिरकत की। उकाड़ा के रनाला खोर्द चोचक रोड पर मोटरसाइकिल और रिक्शा के मबैन तसादुम का वाकया पेश आया, जहां पर बेटा जाम भाग और बाप जख्मी हो गया। तफसीलात बता रहे हैं अवैस अली जट, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी अवैस, बताइएगा आपके पास क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल, हादसा मोटरसाइकिल सवार की तेज़ रफ्तारी और लापरवाही की वजह से पेश आया है। हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार बेटा जाम भाग, बाप शदीद जख्मी हो गया। अतला मिलने पर मोटर बाइक सर्विस और एम्बुलेंस फौरी जाए हादसे पर पहुंच गई। रेक्सो टीमों ने जख्मी को इब्तदाई तबी इमदाद फराम की। इब्तदाई तबी इमदाद फराम करने के बाद THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। लाश को ज़रूरी कार्रवाई करने के बाद THQ अस्पताल रनाला खुद मुंतकिल कर दिया। जहाँ भाग होने वाले की शनाख्त शफकत रजा वल्द मोहम्मद अली 33 साल तकरीबन सकना 91R के नाम से हुई, जबकि जख्मी की शनाख्त मोहम्मद अली वल्द मोहम्मद इस्माइल 70 साल तकरीबन के नाम से हुई। जी रुक करते चलेंगे अब फैसलाबाद का, तो स्पेशल ब्यूरो चीफ दिलबर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ ट्रैफिक ऑफिसर के ज़रिए-ए-तमाम TMA हॉल में ड्राइविंग ट्रेनिंग कोर्स मुकम्मल करने के हवाले से खवातीन के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। CPO कामरान आदिल की तकरीब में बतौर मेहमान खास शिरकत चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फरहान असलम के ज़रिए-ए-तमाम TMA हॉल में ड्राइविंग ट्रेनिंग कोर्स मुकम्मल करवाने वाली खवातीन के एजाज में तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें CPO कामरान आदिल, चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फरहान असलम और दीगर पुलिस अफसरान समेत 200 से ज्यादा ड्राइविंग ट्रेनिंग कोर्स मुकम्मल करने वाली खवातीन ने शिरकत की। CPO कामरान आदिल ने खवातीन को ड्राइविंग ट्रेनिंग कोर्स मुकम्मल करने पर मुबारकबाद पेश की और तकरीब से खिताब किया कि मुल्क की तरक्की के लिए खवातीन का एक अहम किरदार है। हर शोबा में खवातीन को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। आज के जदीद दौर में खवातीन को ड्राइविंग की ट्रेनिंग देना बहुत जरूरी है। ट्रैफिक स्टाफ ने भी बहुत अच्छे तरीके से खवातीन को ट्रेनिंग करवाई। फैसलाबाद की पुलिस बहुत अच्छा काम कर रही है। जो हमारी बेटियां मोटरसाइकिल चला रही हैं, इनके लिए मजीद काम कर रहे हैं। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर को हिदायत जारी कर दी गई कि चौकों में ट्रैफिक इशारों को लगाया जाए ताकि हादसा से बचा जा सके। इसी तरह तहफ़्फ़ुज़ सेंटर में भी खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अच्छा काम हो रहा है। तकरीब के इख्तिताम पर सिटी पुलिस ऑफिसर और चीफ ट्रैफिक ऑफिसर ने ट्रेनिंग मुकम्मल करने वाली ट्रेनीज को सर्टिफिकेट्स दिए। दादू से आपको बताते चले, मुख्तार अली जतोई की रिपोर्ट के मुताबिक 2 साल कबल मोटरसाइकिल डकैती में मुजाहमत के दौरान शहीद दानिश जमाली की दूसरी बरसी मनाई गई। शोहदा के वर्सा रफीक अहमद जमाली और दीगर ने मसूराबाद मोहल्ला के करीब शोहदा की तस्वीर पर फूल चढ़ाए। शमे रोशन की शहीद को खराज तहसीन पेश किया गया, जिसमें शहरी साफिर वकला ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शहीद की रूह को एहसाले सवाब के लिए दुआ की। शहीद दानिश जमाली के वर्सा ने मीडिया को अपना मौक़िफ़ देते हुए कहा कि 2 साल कबल हमारे शहीद दानिश से मोटरसाइकिल छीनने पर डकैती से मुजाहमत करने पर उसे गोली मारकर हलाक किया गया था और एक को जख्मी कर दिया गया था। इसके बाद पुलिस ने कातिलों को गिरफ्तार करके इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। शहीद की आज दूसरी बरसी है। हमें अपनी अदालत पर पूरा यकीन है कि हमें इंसाफ मिलेगा और कातिलों को सजाए मौत देकर फांसी के फंदे पर लटकाया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर खुशाब सरोज फातिमा शराजी की जानिब से नूरपुर थल में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें अवामी मसाइल सुने गए और मौका पर ही इनके हल के अहकाम भी जारी किए गए। इसी पर हमें मजीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं हमारे नुमाइंदा राजा इमरान रहमान, उनसे जानते हैं। जी राजा इमरान रहमान, बताइएगा आपके पास इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर खुशाब सरोज फातिमा शराजी की तरफ से नूरपुर थल में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में अवामी मसाइल सुने गए और उनको मौके पर हल करने के अहकाम भी जारी किए गए।
میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر خوشاب کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن اور ہدایت کے مطابق کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے تاکہ عوامی مسائل ان کی دہلیز پر حل ہوں۔ کھلی کچہری میں انجینئر ملک الاسر خان بگور کے کوارڈینیٹر انجینئر ملک طاہر ندیم بگور، اسسٹنٹ کمشنر نورپور تھل ڈاکٹر ہارون احمد شیراز اور ڈی ایس پی نورپور تھل خالد خان نیازی بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب سروج فاطمہ شیرازی نے اسپیشل ایجوکیشن اسکول ٹی ایچ کیو اسپتال نورپور تھل کا بھی وزٹ کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ راجہ میران الرحمان، NN24 نیوز، خوشاب۔ شہر کراچی کا رخ کرتے چلیں، جہاں پر فراز کی رپورٹ کے مطابق کراچی میں ایک اور نومولود بچی کی لاش ملنے پر خادم انسانیت محمد رمضان چھیپا کا اظہار تشویش۔ گلشن اقبال ابو الحسن اصفہانی روڈ کے قریب سے ایک اور نومولود بچی کی لاش ملی ہے، جس پر خادم انسانیت محمد رمضان چھیپا نے کہا ہے کہ اولاد اللہ کی نعمت ہے، اسے قتل نہ کریں بلکہ چھیپا کی جھولی میں ڈالیں اور بے اولادوں کی گود بھریں۔ خادم انسانیت محمد رمضان چھیپا نے عوام سے اپیل کر دی، کہا کہ لاش کا ملنا انسانیت سوز فیل ہے۔ رمضان چھیپا نے کہا کہ خدا کے واسطے معصوم بچوں کو قتل نہ کریں، نالی اور کچرا کنڈیوں میں پھینک کر انہیں خونخوار درندوں کے رحم و کرم پر نہ چھوڑ دیں۔ نومولود بچوں کو کچرا کنڈی اور نالوں میں پھینکنے کے بجائے انہیں چھیپا کے سینٹرز پر لے آئیں اور چھیپا کے جھولے میں ڈالیں۔ خبر شامل کرتے ہیں جی احمد پور شرکیہ سے۔ ملک طارق کی رپورٹ کے مطابق احمد پور شرکیہ اچ شریف پھاٹک پر ریلوے لائن عبور کرتے ہوئے ایک موٹر سائیکل سوار جام بحق ہو گیا۔ ریلوے پھاٹک بند ہونے کی وجہ سے موٹر سائیکل سوار محمد بلال ولد فضا حسین، جو کہ موزہ ہتھیجی کا رہائشی بتایا جاتا ہے، دوسری سائیڈ سے اپنی اہلیہ کے ہمراہ ریلوے لائن عبور کر رہا تھا کہ فرید ایکسپریس جو کراچی سے لاہور جا رہی تھی اس کی زد میں آ کر موقع پر ہی جام بحق ہو گیا، جبکہ اس کی اہلیہ مکمل طور پر محفوظ رہی۔ متوفی محمد بلال کی ڈیڈ باڈی کو لواحقین کے سپرد کر دیا گیا۔ کمشنر کوہاٹ ڈویژن سید محتسم بلا شاہ کا ڈپٹی کمشنر ہنگو گوہر زمان وزیر کے ہمراہ کربوغا شریف 3 روزہ اجتماع گاہ کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر گوہر زمان وزیر نے کمشنر کوہاٹ کو انتظامات کے حوالے سے تفصیلاً بریفنگ دی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ساجد افریدی، ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر دوابہ نواب گل بنگش بھی موجود تھے۔ کمشنر کوہاٹ ڈویژن سید محتسم بلا شاہ نے اجتماع گاہ میں سیکورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ کمشنر کوہاٹ ڈویژن اور ڈپٹی کمشنر ہنگو نے اجتماع گاہ میں لگائے گئے میڈیکل کیمپ ڈسپنسری کا بھی معائنہ کیا۔ ادویات کی مقدار اور ڈاکٹرز اور اسٹاف کی حاضری سمیت صحت کی سہولیات چیک کی گئی۔ اجتماع گاہ پر تعینات کیے گئے مختلف محکمہ جات کے افسران اہلکاران کی حاضریوں کو چیک کیا۔ اس موقع پر کمشنر کوہاٹ ڈویژن سید محتسم بلا شاہ نے کہا کہ اجتماع میں انتظامات کے حوالے سے کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ٹریفک کے نظام کو رواں رکھنے کے لیے بھی انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ کمشنر کوہاٹ ڈویژن سید محتسم بلا شاہ اور ڈپٹی کمشنر ہنگو گوہر زمان وزیر نے نئے ٹیوب ویل کا باقاعدہ افتتاح بھی کیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس کوہاٹ میں ایم پی داؤد شاہ افریدی ایڈوکیٹ کی زیر صدارت تحصیلاچی کی عوام کو درپیش مسائل کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر کوہاٹ عبدالاکرم چترالی، OGDCL کے افسران سمیت علاقہ کے مشران نے شرکت کی۔ علاقہ مشران نے موجودہ صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے تحصیلاچی کی عوام کو درپیش مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ اجلاس سے خطاب عوام الناس کو بنیادی سہولیات فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ خطاب میں کہا گیا کہ کسی قسم کی بھی کوتاہی ناقابل برداشت ہوگی۔ عوام کے مسائل جلد از جلد حل کیے جائیں۔ پانی کی فراہمی یقینی بنانے اور سولرائزیشن پر کام مکمل کرانے کے لیے ٹائم لائن مقرر کرنے سمیت باقی ماندہ کام جلد از جلد مکمل کرنے کے حوالے سے ضروری ہدایات جاری کی گئی، جس پر OGDCL افسران نے تمام مسائل فوری طور پر حل کرنے، عوام الناس کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ ڈاکٹر اختر عباس کی رپورٹ کے مطابق تحصیل فیروز والا تھانہ فیکٹری ایریا کوٹ عبد المالک کی حدود سے ایک لڑکا محمد ارسلان ولد شوکت علی، جس کی عمر 15 سے 16 سال بتائی جاتی ہے، 17 اکتوبر کو گھر سے والد کے پاس گیا۔ میں اپنی سائیکل کو لائٹ لگوانے جا رہا ہوں، پیسے دے دو۔ والد نے 500 روپے دیے اور پھر کوٹ عبد المالک سائیکل کو لائٹ لگوانے تقریباً شام 5 اور 6 کے درمیان چلا گیا، لیکن ابھی تک گھر واپس نہیں آیا۔ گھر والوں نے اپنے تمام رشتہ داروں اور تمام دوستوں اور ملنے والوں سے رابطہ بھی کیا، مگر کوئی پتہ نہ چل سکا، جس کے بعد متعلقہ تھانہ فیکٹری ایریا چلے گئے اور وہاں جا کر FIR درج کرائی، مگر تاحال بچے کی کوئی بھی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ ورثہ کا کہنا ہے کہ ہماری مدد کی جائے۔ فخر پاکستان پرائڈ آف پرفارمنس نوح دستگیر نے ساؤتھ افریقہ میں منعقد ہونے والی کامن ویلتھ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں مجموعی طور پر 8 تمغے جیت کر کلین سویپ کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمد شفیع گجر سے۔
جی بالکل، ضلع گجرانوالہ کے عظیم سپوت فخر پاکستان پرائیڈ آف پرفارمنس نو دستگیر بٹ نے ساؤتھ افریقہ میں منعقد ہونے والی کامن ویلتھ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں مجموعی طور پر 8 تمغے جیت کر کلین سویپ کر دی ہے اور ان 8 میں سے 7 تمغے گولڈ جیت کر پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا ہے اور گجرانوالہ کا نام فخر سے بلند کر دیا ہے اور ان کو وطن واپسی پر شاندار اہل علاقہ نے خوب استقبال کیا اور ان کو ان کے والد صاحب کو مبارکباد دی۔ دستگیر نو بٹ نے کہا ہے کہ یہ میڈل اور یہ جیت میری ماں باپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے اور یہ پاکستان کی عوام کا پیار ہے۔ جی چیچا وطنی کی ہر دل عزیز شخصیت ملک عبدالرزاق نے نجی نیوز کے نیشنل اخبار لاہور کے لیے ڈسٹرکٹ رپورٹر صاحبان کی ذمہ داریاں سنبھالنے پر احباب دوستوں کے احساس میں پرتکلف اشعیا دیا، جس میں صحافیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ جناب پریس کلب چیچا وطنی کے صدر چوہدری عبدالرؤف نے ملک عبدالرزاق کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ملک عبدالرزاق کی مزید قدافی کی بھی دعا کی۔ چوہدری عبدالرؤف نے ملک عبدالرزاق کو دوستوں کے مالا میں ایک منفرد ہیرا قرار دیا اور سلامتی کی دعا کی۔ تمام صحافی برادری جن میں اشفاق انجم قادری، عبدالرحمان، محمد شمیر، وقاص علی اور دیگر شامل تھے، انہوں نے ملک عبدالرزاق کی نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور ان کی ترقی کے لیے دعائیں کی۔